اللهم صل على محمد وعلى محمد. شب جمعة، شب ولادة امام زين العابدين علیہ الصلوۃ والسلام. اس وقت حرم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام و مدعوز ان تمام احباب کے لیے دعا کر رہا ہوں جنہوں نے التماس دعا کا، خدا ان کی حاجات کو بحق الحسین اپنی بارگاہ میں مستجاب فرمائے، اور آپ تمام احباب کو زیارت مظلوم کربلا سے اپنی زندگی منور کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. کاروان فاطمیہ سلام اللہ علیہ کے ساتھ جو مومنین تشریف لے کر آئے، خدا شب جمعہ ہے، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی شب ہے، خدا سب کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور خصوصاً آج کی شب کے صدقے میں تمام مریضوں کو شفا کلی عنایت فرمائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.